No, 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 no. کیا نظارہ ہے یار، یہ کرونا وائرس کی وجہ ہوگی. یہ برقع کیوں پہنا ہوا ہے یار؟ بھائی کرونا وائرس آ گئی. کرونا وائرس بہت خطرناک بیماری ہے. حکومت نے کہا گھر پر بیٹھو. اب گھر پر تو نہیں بیٹھ سکتے، ماسک مل نہیں رہے، اس لیے مجھے اپنی گھر والی کا برقع ہی پہننا پڑ گیا ہے، کیونکہ بیماری بہت خطرناک ہے. تو اس کے لیے بچنے کے لیے سب سے بیسٹ جو حل ہے، اپنی احتیاط کرو. حکومت بیچاری کیا کرے، پولیس والے کیا کریں؟ پولیس والے کہتے ہیں گھر پر بیٹھو، ہم گھر پر نہیں بیٹھ سکتے. اسی وجہ سے ہمیں گھر پر تو نہیں بیٹھ سکتے، مجبوری نکلنا ہے. نکلتے وقت اپنی احتیاط بہترین چیز ہے. یہ بھرکا لازمی چیز نہیں ہے، کوئی بھی چیز ہے احتیاط ضروری چیز ہے. ماسک مل نہیں رہا، اس کی وجہ سے مجھے یہ پہننا پڑ رہا ہے. یہ ہمارے لیے سبق ہے، یہ آپ لوگوں کے لیے سبق ہے. آپ گھر سے نکلیں، بے شک نکلیں تو احتیاط کر کے نکلیں. صحیح بات ہے. اوکے بھائی، تھینک یو. صحیح بات، بہت ہی اچھا.